آج کا سوال۔ فرعون نے اپنے درباریوں سے ایک اونچی عمارت تعمیر کرنے کیوں کہا؟ آپشنز ہیں، اے شاید کہ اس پر چڑھ کر وہ موسیٰ علیہ السلام کے خدا کو دیکھ سکیں، بی تاکہ وہ بتا سکیں کہ سب سے اونچا وہی ہے، سی تاکہ بنی اسرائیل پر نظر رکھ سکیں، ڈی تاکہ وہاں آرام سے وقت گزاریں۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ ہمارا کل کا سوال تھا، موسیٰ علیہ السلام نے نکاح کے بدلے میں مہر کی ادائیگی کے لیے کس شرط کو قبول کیا؟ اس کا صحیح جواب ہے ڈی، 8 یا 10 سال میں سے جو بھی ممکن ہو۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآ اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔